अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बहुत दिनों से हमारे सब्सक्राइबर्स की डिमांड आ रही थी कि हम बच्चों की तरबियत पर एक वीडियो बनाएं। तो आज जो कहानी आपके लिए लेकर आया हूँ वो आपकी एक्सपेक्टेशन से भी गहरी है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी लड़की की जो अपने ईमान और मॉडर्न दुनिया के दरमियान फंस कर रह गई थी। सो आपको क्या लगता है कि वो अपने पेरेंट्स की टीचिंग को समझ पाएगी? ये सब जानने के लिए पूरी वीडियो ज़रूर देखें। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके हमें बताएं कि अगली वीडियो किस टॉपिक पर होनी चाहिए। मरियम हमेशा अपने पेरेंट्स की सबसे पसंदीदा थी। एक फंडामेंटल फैमिली में पैदा होने वाली उसकी परवरिश ईमान और इस्लामी तरीके से हुई थी। उसके पेरेंट्स जो उससे मोहब्बत करते थे मगर केयरफुल भी थे, उसे मॉडर्न दुनिया से दूर रखते थे। न मोबाइल फोन्स, न इंटरनेट, न फैशनेबल कपड़े, सिर्फ एक सादा महफूज जिंदगी थी जिसमें नमाज, कुरान की तालीमात और करीबी रिश्तेदारों के साथ वक्त शामिल था। जब मरियम छोटी थी तो नगमा आंटी, उसकी पड़ोसन, उसे मिलने आती थी जो उसके लिए एक दोस्त से भी ज्यादा थी। और जब भी वो आती तो हर दफा उसके लिए छोटे छोटे चॉकलेट्स लेकर आती थी। मरियम के लिए वो चॉकलेट्स खास थी जो न सिर्फ उसे मिठाई का मजा देती थी बल्कि उसकी रूह को भी सुकून देती थी। नगमा आंटी जब भी मरियम को देखती तो अपनी मिठाई के साथ उसे एक बेहतरीन इस्लामिक बात भी सिखा देती। उसकी दुनिया महफूज, पाकिज़ा और किसी बुराई से पाक थी। उसके पेरेंट्स को खौफ था कि कहीं मॉडर्न चीज़ें उसे गुमराह न कर दें। उनका यकीन था कि उसे टेक्नोलॉजी और मॉडर्न कल्चर से बचाकर वो उसे अपने ईमान पर मजबूत रख सकेंगे। वो एक करीबी गर्ल्स स्कूल में पढ़ती थी और ज़िंदगी पुरसुकून गुजर रही थी। हर सुबह मरियम फजर की अजान की आवाज़ से जागती थी। अजान की नर्म आवाज़ उनके घर में गूंजती और ये दिन की शुरुआत की सिर्फ एक झलक थी। उसके बाद मरियम और उसकी माँ कुरान की तिलावत करते और उसके पापा उन्हें आयत की तफसीर बताते। ये एक ऐसा वक्त था जो मरियम बहुत अजीज रखती थी। हालांकि बचपन में वो इसकी गहराई को मुकम्मल तौर पर समझ नहीं पाती थी, लेकिन ये वक्त उसको बहुत पसंद था। दोपहर के वक्त मरियम और उसके दोस्त मोहल्ले के गार्डन में जमा होते। वो सादा सा खेल खेलते, छुपन छुपाए, रस्सी खींच वगैरह। मरियम की दुनिया हंसी मजाक और मासूमियत से भरी हुई थी। यहाँ न मोबाइल फ़ोन थे, न सोशल मीडिया, सिर्फ बच्चों की आवाज़ें और सनसेट होते ही माँ की आवाज़ जो उन्हें मगरिब की नमाज के लिए बुलाती। उसकी ज़िंदगी की सादगी ने एक सुकून दिया था। वो महफूज थी, मोहब्बत से घिरी हुई थी और कभी इसकी ज़रूरत महसूस नहीं की कि वो अपने फैमिली की तरबियत से बाहर जाए। जब मरियम ने 12th कंप्लीट किया तो उसकी दुनिया में एक ज़बरदस्त चेंज आया। उसने सख्त मेहनत की थी और जब उसे एक दूर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन हासिल करने के लिए स्कॉलरशिप मिली तो उसके पेरेंट्स ने ज़रा हिचकिचाहट के साथ आखिर में इजाज़त दे ही दी। जाने से पहले उन्होंने उसे एक मोबाइल फ़ोन दिया, ये सोचकर कि यह उसकी हिफाजत और कॉल करने के लिए ज़रूरी होगा। मरियम का यूनिवर्सिटी में पहला दिन जज्बात से भरा हुआ था। जैसे ही वो कैंपस में कदम रखी वो इस बात से हैरान रह गई कि सब लोग कितने अलग थे। स्टूडेंट्स फटे हुए जीन्स, रंगीन स्कर्ट्स और टी शर्ट्स में घूम फिर रहे थे। ग्रुप्स में जमा होकर ऐसे टॉपिक्स पर बात कर रहे थे जिन्हें मरियम ने पहले कभी नहीं सुना। फेमिनिज्म, पॉलिटिक्स, एक्टिविज्म, म्यूज़िक, फिल्म वगैरह। वो अपने हिजाब में बहुत कमज़ोर और इनसिक्योर महसूस कर रही थी, लेकिन इस दुनिया का अट्रैक्शन बहुत ताकतवर था। बहरहाल वो इससे बचने की कोशिश कर रही थी, फिर भी क्यूरियोसिटी उसमें बढ़ती रही। उसकी रूममेट टीना मरियम को एडजस्ट होने में मदद करने के लिए बेचैन थी। वक्त के साथ टीना ने उसे नए दोस्तों, फिल्में और सोशल मीडिया से इंट्रोड्यूस कराया। मरियम ने महसूस किया कि वो जिस दुनिया में थी वो उससे दूर होती जा रही है और ये चेंज उसे परेशान कर रही थी, मगर वो अपने आप को और अपने इमोशंस को दबाती रही। महीनों तक मरियम ने अपने आप को इस नई दुनिया में बदलते हुए पाया। उसके हिजाब जो वो पहना करती थी अब जीन्स और टी शर्ट्स में तब्दील हो चुके थे। हिजाब जो कभी उसके ईमान की पहचान थी अब वो उससे बेपरवाह हो चुकी थी और अपने बालों को आज़ाद छोड़कर मेकअप करने लगी थी। उसका फ़ोन उसका हमेशा का साथी बन गया था। एक दरवाज़ा
جو ماڈرن دنیا تک پہنچا رہا تھا۔ اسی کے ساتھ جب مریم سمر ویکیشنز کے دوران گھر واپس آئی تو وہ لڑکی نہیں رہی جو کچھ مہینوں پہلے گئی تھی۔ اس کے پیرنٹس کو دھکا لگا جب مریم نے کمرے میں قدم رکھا۔ اس کا حجاب ہٹا ہوا تھا، اس کے کپڑے ماڈرن ٹائٹ جینز اور ٹی شرٹس تھے۔ اس کی ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے جبکہ اس کے پاپا خاموش تھے، ان کے چہرے پر فکر اور بے چینی تھی۔ مریم، تمہاری حجاب کہاں ہے؟ مریم نے گہری سانس لی اور چڑھتے ہوئے کہا، امی اب سب کچھ بدل چکا ہے، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ لوگ نہیں سمجھ پاتے کہ باہر کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے پاپا نے کہا، یہ سب کچھ باہر کے بارے میں نہیں مریم، یہ تمہارے بارے میں ہے۔ مجھے پتا ہے میں کون ہوں، وہ غصے میں بولی۔ اب میں بچی نہیں رہی، آپ نے مجھے ہمیشہ چھپا کر رکھا اور اب مجھے اصل ماڈرن دنیا کا ایکسپیرینس ملا ہے، اب میں چھپ کر نہیں رہ سکتی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ اس کے پیرنٹس جو ہمیشہ اسے محبت کرتے تھے اب اسے اجنبی سے لگنے لگے۔ اس کے پاپا اب آواز بلند کر چکے تھے، ہم نے تمہیں سب کچھ دیا مریم، ہم نے تمہیں ایمان اور عقیدوں کے ساتھ پرورش دی، اب تم سب کچھ چھوڑ کر کیا کر رہی ہو تاکہ ان لوگوں کے ساتھ فٹ ہو جاؤ جو تمہاری پرواہ تک نہیں کرتے؟ مریم نے جواب دیا، آپ نہیں سمجھتے، میرا یہاں دم گھٹتا ہے، آپ لوگوں نے مجھے کبھی باہر کی دنیا نہیں دکھائی، میں کیسے زندہ تھی میں ہی جانتی ہوں۔ مریم غصے میں گھر سے باہر نکل گئی اور سڑکوں پر گھومنے لگی۔ وہ سڑکوں پر چلتے ہوئے اپنے ذہن میں الجھنوں کا سامنا کر رہی تھی۔ اس کے دل میں انگزائٹی تھی اور زندگی کی ہر راہ اب اسے مشکل لگ رہی تھی۔ پھر اس کا دھیان ایک یادگار جگہ کی طرف گیا، نغمہ آنٹی کا گھر۔ وہ گھر کے دروازے پر رک گئی۔ گھر کے اندر کی روشنی اور اپنی یادوں کی گنگناہٹ اسے ایک پرانے وقت کی یاد دلانے لگی۔ پھر وہ دھیرے دھیرے آگے بڑھی اور نغمہ آنٹی کے دروازے پر دستک دی۔ نغمہ آنٹی نے دروازہ کھولا اور مریم کو اپنے پاس دیکھ کر مسکرائی۔ کہاں تھی تم بیٹا؟ آنٹی نے پیار سے پوچھا۔ مریم نے بس سر ہلایا اور کچھ نہیں کہا۔ آنٹی نے اسے اندر بلا لیا اور اسے اپنے پاس بٹھا کر چائے بنائی۔ انہوں نے اپنی پرانی مٹھائی کا ڈبہ مریم کے سامنے رکھا۔ یہ لو تمہارے لیے، اور سنو مجھے لگتا ہے کہ تم پریشان ہو بیٹا۔ مریم نے کچھ دیر چپ رہنے کے بعد اپنی دل کی بات آنٹی سے کہہ ہی دی۔ آنٹی، میں اپنے آپ کو کھو چکی ہوں، وہ پرانی مریم نہیں رہی۔ جب بھی میں سوچتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ میں دو الگ دنیاؤں کے بیچ پھنس کر رہ گئی ہوں، ایک وہ جو میرے گھر والوں نے مجھے سکھائی تھی اور دوسری وہ جو میں نے اپنی یونیورسٹی میں اپنائی ہے۔ نغمہ آنٹی دھیان سے اس کی بات سنتی رہی اور پھر جواب دیا، بیٹا تم جو کہہ رہی ہو وہ ہر کسی کے ساتھ ہوتا ہے جب وہ اپنی پرانی زندگی سے دور ہو جاتے ہیں، مگر یاد رکھنا تمہارے دل میں جو اصلی سکون تھا وہ ایمان ہی میں تھا، نہ کہ کسی چیز میں جو کہ تم باہر سے دیکھ رہی ہو۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے کہ یقیناً جو کچھ سر و سامان بھی اس زمین پر ہے اس کو ہم نے زمین کی زینت بنایا تاکہ ان لوگوں کو آزمائیں کہ ان میں بہتر اعمال کرنے والے کون لوگ ہیں۔ آنٹی کی باتیں مریم کے دل پر لگتی گئیں۔ اس نے سوچا کہ وہ جو کچھ کھو چکی تھی وہ صرف ایک زندگی کا حصہ تھا جو اپنے اصل مقصد سے دور ہو گیا تھا۔ اس کے بعد جب وہ اپنے گھر گئی تو اس کے دل میں مایوسی اور پچھتاوا تھا۔ روتے ہوئے اپنے پیرنٹس سے کہا، مجھے معاف کر دو، میں گم ہو گئی تھی، بہت غلط تھی۔ اس کی ماں روتے ہوئے اسے لپٹ گئی اور اس کے پاپا بھی آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے تھے۔ ہمیں بھی معاف کر دو مریم، ہم نے تمہیں دنیا کا سامنا کرنے کے لیے وہ پلیٹ فارم نہیں دیا جو تمہیں چاہیے تھا۔ ہمیں تم پر زیادہ بھروسہ کرنا چاہیے تھا اور تمہیں بہتر رہنمائی دینی چاہیے تھی۔ دونوں نے کھل کر بات کی۔ مریم نے اپنے پریشانی کے بارے میں بتایا کہ کس طرح اس کی پرورش اور ماڈرن دنیا کا فرق اسے الجھا رہا تھا۔ اس کے پیرنٹس نے بھی ایکسیپٹ کیا کہ ان کی نیت پاک تھی، مگر اب انہیں احساس ہوا ہے کہ بچوں کو دنیا سے آگاہ کر کے انہیں حکمت اور ایمان کے ساتھ زندگی گزارنے کی آزادی دینی چاہیے۔ وقت کے ساتھ مریم نے بیلنس تلاش کر لیا تھا۔ اس نے ماڈرن دنیا کو ایمان کے دائرے میں رہ کر سمجھا اور عمل کیا۔ اس نے اپنے حجاب کو فخر سے پہنا، نہ کہ صرف فرض کے طور پر، بلکہ اللہ کے ساتھ اپنی گہری کنیکشن کے طور پر۔ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ ایمان کے سنگ زندگی گزارنے کی ایک نئی راہ تلاش کر چکی تھی۔
اس کہانی سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو ماڈرن دنیا سے ایک دم الگ نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ دین پر رہتے ہوئے ان ٹیکنالوجیز کا استعمال کر کے ایک آئیڈیل بننا چاہیے، اور بچوں کو سمجھنا چاہیے کہ وہ اس ماڈرن دنیا میں نہ کھو جائیں، بلکہ اپنی اصلی ایمان اور ویلیوز کو اپنی زندگی میں اپنائیں۔ دوستوں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی پرورش کس طرح کرنی چاہیے، اور اس ماڈرن دنیا میں ہمیں کس طرح اپنے بچوں کو ایک آئیڈیل بنانا چاہیے؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں کہ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر ہونی چاہیے۔ جزاک اللہ خیر، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔